الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في موضع آخر فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون حضرین گرامی بزرگو اسلامی بھائیو پردہ نشین خواتین اسلام تمام قسم کی تعریف بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لائق اور زیبا ہے جو اکیلا ہے جس کا کوئی شریک نہیں وہ الہ العالمین ہر عیب سے پاک ہے ہر چیز سے بے نیاز ہے جس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی وہ کسی کی اولاد ہے وہی معبود برحق ہے وہی عبادت کے لائق ہے اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور بے شمار ان گنت درود و سلام نازل ہو تمام رسولوں اور پیغمبروں پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نبوت اور رسالت کے لیے مختص کر لیا خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تعالی نے رحمت للعالمین بنا کر دنیا کے اندر مبعوث فرمایا حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد مختصر سی حمد و ثنا کے بعد جو آیت میں نے تلاوت کی سورہ انعام کے آیت نمبر 43 جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد گرامی فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو وہ کیوں نہ گڑ گڑائے ولیکن قست قلوبہم بات دراصل یہ کہ ان کے دل سخت ہو چکے ہیں وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون جو کام وہ کر رہے ہیں اسی کام کو شیطان انہیں اچھا دکھا کر اچھا بنا کر دکھلا رہا ہے حاضرین اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک پیغام دیا اور پھر سوال بھی کیا
کہ جب بھی کبھی عذاب آتا ہے، جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے کوئی ہم پر پریشانی یا قہر اترتی ہے تو ہم کیوں نہیں گڑگڑاتے، کیوں نہیں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے، کیوں نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہو جاتے؟ اذ جاءہم بأسنا تضرعوا، اللہ تعالیٰ فل پوچھتا ہے پھر جواب دیتا ہے، ولیکن قصد قلوبہم، ایک بات تو یہ کہ ان کے دل پتھر بن چکے ہیں، دوسری بات یہ کہ جس پر وہ ہیں اسی کام کو شیطان ان کی نظروں میں اچھا بنا کر دکھلا رہا ہے، بات یہی ہو چکی ہے۔ اب آئیے، جو بات میں آپ کے سامنے اس جمعہ میں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دور، جس دور میں ہم لوگ جی رہے ہیں، 21ویں صدی کا دور کہلاتا ہے، اگر اسے میں بدل کر کہوں تو یوں کہوں کہ فتنوں کا دور کہلاتا ہے، ایک فتنہ ختم نہیں ہوا کہ دوسرا فتنہ جنم لے لیتا ہے، ایک فتنہ ابھی ختم نہیں ہوا دوسرا سر اٹھا لیتا ہے، یہ فتنوں کا دور سمجھا جانے لگا ہے۔ اس کے لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث میں پڑھوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لم يبق من الدنيا الا بلاء وفتنہ، رواہ ابن ماجہ وصححہ الالبانی، ابن ماجہ کی روایت ہے، امام البانی نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دور آئے گا، لم يبق من الدنيا، دنیا کے اندر سوائے فتنے اور آزمائشیں کی کوئی چیز باقی نہیں رہے گی۔ اب ذرا غور کیجئے، ایک اور حدیث صحیح مسلم کی، جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کے طور پر یوں بیان فرمایا، بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بادروا بالاعمال، نیک اعمال کرنے میں جلدی کیا کرو، فتنن، ان فتنوں سے پہلے، جن فتنوں کا حال پہلے نبی نے بیان فرمایا، کقطع اللیل المظلم، تاریک رات کے حصوں کے مانند وہ فتنے چھا جائیں گے۔ جب رات چھاتی ہے تو کہیں آپ کو اجالا نظر نہیں آتا، رات ہر جگہ چھا جاتی ہے، پورے حصے کو ڈھانپ لیتی ہے، تو نبی نے تشبیہ دے کر بیان فرمایا، جب رات چھا جاتی ہے تو پوری تاریکی اس پر ہو جاتی ہے، تو کہا جب فتنے عام ہوں گے تو فتنے اس طرح عام ہوں گے جس طرح کے رات پھیل جاتی ہے، اور اس وقت فرمایا، فتنے اتنے زیادہ اور اتنے خطرناک ہوں گے، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، ان فتنوں میں آدمی صبح سویرے، صبح ہوتے ہوتے مومن ہوگا، شام ہوتے ہوتے کافر بن جائے گا، او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، رات میں تو وہ مومن ہوگا لیکن ان فتنوں کے باعث صبح ہوتے ہوتے وہ کافر بن جائے گا، کرے گا کیا، یبیع دینہ بعرض من الدنیا، اس دنیاوی ساز و سامان کے عوض، اس دنیاوی ساز و سامان کے عوض اپنے دین کو بیچ دے گا، اپنے دین کا سودا کر لے گا، وہ دن آئے گا۔ اسی پیشن گوئی کے طور پر بیان فرمایا، اس پیشن گوئی کو رکھ کر اب اس دور کو ہم موازنہ کریں اور دیکھیں کہ کیا ہم فتنوں کے دور میں نہیں جی رہے ہیں، کیا فتنے ہمارے پاس نہیں ہیں، ہر جگہ ہر چہار سو فتنے ہیں۔ اس بات کو میں رکھوں، نبی نے فرمایا، وہ تظہر الفتن، کے فتنے ہر چہار سو پھیلے ہوئے ہوں گے۔ اب ذرا غور کیجئے، کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر فتنے نہ ہو؟ کوئی ایسی محفل ہے جہاں پر آزمائشیں نہ ہو؟ ہر جگہ ہر جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے، فتنے ہی فتنے ہر جگہ ہر پھیلے ہوئے ہیں۔ ایک اور بات میں کہوں، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث جو بیان فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ تھے اور ہم چلے جا رہے تھے، مدینے کے محلات کا دورہ کر رہے تھے، ان محلات میں سے ایک محل پر چڑھے اور کہا اللہ کے نبی نے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین سے، اے میرے صحابہ، وہ چیز جو میں دیکھ رہا ہوں کیا تم بھی دیکھ رہے ہو؟ صحابہ نے کہا نہیں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا، فَإِنِّي لَأَرَى الْفِتَنَ تَقَعُ خِلَالَ بُيُوتِكُمْ كَوَقَعِ الْقَطَرِ، کہا
کہ میں فتنوں کو تمہارے گھروں میں بارش کے قطروں کی مانند گرتا دیکھ رہا ہوں۔ مثال بھی دی اور فرمایا اللہ کے نبی نے پیشن گوئی کے طور پر کہ میں فتنوں کو تمہارے گھروں میں بارش کے قطروں کی مانند گرتا دیکھ رہا ہوں۔ اب ذرا غور کیجئے، یہ فتنوں کا دور نہیں تو اور کیا ہے؟ ان فتنوں سے ہم کہاں تک بچے ہوئے ہیں؟ ان فتنوں سے ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک بچایا ہے؟ ہمارے معاشرے کو کہاں تک ہم نے محفوظ رکھا ہے؟ آگے چل کر ایک اور حدیث کہوں، کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بخاری کی روایت ہے، فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ و جارہ، آدمی کا فتنہ اس کے مال و دولت کے اندر، اس کے اہل و عیال کے اندر، اس کے پڑوسی کے اندر ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بندے کو مال دے کر آزماتا ہے، پڑوسیوں کے ذریعے آزماتا ہے، اہل و عیال کے ذریعے آزماتا ہے، اللہ تعالی ہر کسی کو آزماتا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ فتنوں کا دور ہے جہاں اللہ تعالی ہمیں آزما رہا ہے، ہر سو ہر گھڑی اللہ تعالی ہمارا امتحان لے رہا ہے، اور ہم کہاں تک اس سے محفوظ ہیں، کہاں تک اس میں گھرے ہوئے ہیں، اور کہاں تک اس سے بچنے کی تدابیر استعمال کر رہے ہیں۔ اب آئیے، یہ جو فتنہ جسے ہم کہتے ہیں، اگر دیکھا جائے فتنہ عربی زبان کا لفظ ہے، ہم بھی اسے اردو میں فتنے کے طور پر استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کا عربی زبان کا جو معنی آتا ہے، فتنہ کہتے ہیں آزمائش اور امتحان کو۔ اگر اس کا اصطلاحی معنی دیکھیں، امام جزانی رحمہ اللہ علیہ المفردات کے اندر لکھتے ہیں کہ فتنہ اس چیز کو کہتے ہیں جس کے ذریعے انسان کے اچھی یا بری حالت واضح ہو جاتی ہو، اور امام مناوی رحمہ اللہ وہ بیان فرماتے ہیں، فتنہ اس چیز کو کہتے ہیں جس کے ذریعے انسان کے باطنی امور ظاہر ہو جائے۔ جب بھی فتنہ آئے تو انسان کے اندر جو چھپا ہوتا ہے وہ انسان ظاہر ہو جاتا ہے، اس کی اچھی یا بری حالت واضح ہو جاتی ہے، اسے فتنہ کہتے ہیں۔ اب سامعین، اس فتنے کو قرآن نے کئی معنی میں استعمال کیا ہے، اب آئیے دو چار الفاظ یا دو چار معنی میں قرآن کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اس کے بعد ہم دیکھیں کہ جس معنی میں بھی قرآن نے اس فتنے کو استعمال کیا ہے، کیا اس فتنے سے اللہ تعالی ہمیں آزما رہا ہے، کہ اس فتنے میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، یا اس فتنے سے دو چار ہیں یا نہیں محفوظ ہیں، ہم خود غور کرتے چلے جائیں گے، خود اپنے نفس سے ہم سوال کریں گے۔ پہلی بات تو یہ، اس فتنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، قرآن نے آزمائش کے معنی میں استعمال کیا۔ عنکبوت کی دوسری آیت، اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی، احسب الناس ان یتركوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے گمان کر لیا کہ ان کے اس دعوے پر کہ وہ ایمان لے آئے ہم انہیں ایسے ہی چھوڑ دیں گے، آزمائیں گے نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں پوچھتا ہے ایمان والوں سے، کیا ایمان لانے کے بعد ہم انہیں آزمائیں گے نہیں، امتحان نہیں لیں گے؟ تو اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس معنی کو اسی لفظ میں استعمال کیا ہے کہ آزمائیں گے۔ آئیے دوسری جگہ پر، عنکبوت کی دسویں آیت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فتنے کے لفظ کو لوگوں کی ایذا رسانی کے معنی میں استعمال کیا۔ لوگوں کی جانب سے جو تکلیف ہوتی ہے، لوگوں کی جانب سے جو ہمیں مشکلیں پہنچتی ہیں، اس کے لیے قرآن نے اس لفظ کو استعمال کیا۔ قرآن کہتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، کہا اللہ تعالیٰ نے، وہ لوگ جو زبان سے دعویٰ کرتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اور جب ان کو اس اسلام کی راہ میں، فَإِذَا أُذِيَ فِي اللَّهِ، اللہ کی راہ میں جب انہیں تکلیفیں پہنچتی ہیں، مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، لوگوں کی جانب سے تکلیفیں ہوتی ہیں، لوگوں کی جانب سے مار ہوتی ہے، لوگوں کی جانب سے پھٹکار ہوتی ہے، تو فرمایا جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، لوگوں کی ایذا رسانی کو انہوں نے اللہ کا عذاب سمجھ لیا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اسے لوگوں کی ایذا رسانی کے معنی میں استعمال کیا۔ اب بتائیے، ہم ایمان کی دعوت دیں اور لوگ ہمیں خاموش چھوڑ دیں، کوئی تانا نہ دے، کوئی گالی نہ کسے، کوئی واہ واہ نہ بولے، کوئی ہماری بات کے ہمارے پیچھے کوئی بات بیان نہ کرے، ایسا کبھی ہوتا ہے؟ اب آئیے آگے چل کر کہوں، اس معانی کو، اسی فتنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری جگہ پر گمراہی کے معنی میں استعمال کیا۔ سورہ انعام آیت نمبر 43، اللہ سورہ انعام کے آیت نمبر 41 کے اندر رب نے فرمایا، وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، جسے اللہ گمراہ کر دے،
وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا اس کے لیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ کی ہدایت میں کسی چیز کے مختار نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ اس فتنے کا معنی گمراہ ہوا، اس فتنے کا معنی گمراہ ہوا۔ آگے چل کر کے کہوں، اس فتنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیاوی عذاب سے تدبیر کیا۔ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور آیت نمبر 63 میں کہا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے، خوف کھانا چاہیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم عدولی کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیاوی عذاب سے دوچار کرے یا آخرت کے عذاب سے انہیں پکڑ لے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس فتنے کے معنی میں کہ اللہ تعالیٰ دنیاوی عذاب سے دوچار کرے گا وہ لوگ جو حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں۔ اور کہوں آپ سے، اس فتنے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراط مستقیم سے ہٹنے، صراط مستقیم سے دور رکھنے کے معنی میں استعمال کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَحَذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْدِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کی نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے، ان سے چوکنہ ہوشیار رہا کیجئے۔ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْدِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو وحی اترتی ہے اس وحی سے کہیں آپ کو ادھر ادھر نہ کر دے، آپ کو کہیں بھٹکا نہ دے۔ تو اس فتنے کے اندر یہ معنی آتا ہے کہ کہیں ہم صراط مستقیم سے دور نہ چلے جائے۔ اسی فتنے کو قرآن نے کفر و شرک کے معنی میں استعمال کیا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 30 پر 9 میں رب نے فرمایا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، اسی معنی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور جگہ استعمال کیا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، اس وقت تک جنگ کرو جب تک کہ اندر شرک ختم ہو جائے، جب تک کہ وہ شرک سے باز آ جائے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس فتنے کو شرک کے معنی میں لیا۔ اب غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ فتنے میں ہمیں آزما نہیں رہا ہے، شرک کے ذریعے بھی، دعوت و خرافات کے ذریعے۔ ایک اور معنی میں قرآن اس معنی کو استعمال کیا، کہا کہ حق و باطل کے اندر اشتباہ پیدا ہو جانا۔ آئیے سورہ انفال کی آیت نمبر 73 میں رب نے فرمایا، کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد كبير، کہا وہ لوگ جو کافر ہیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اگر تم نے بھی ایسا نہ کیا تو یاد رکھنا دنیا میں بہت بڑا فساد ہوگا۔ تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر، زمین میں بڑا فتنہ اور زبردست عذاب آئے گا، بڑا فتنہ آئے گا۔ معنی اس کا یوں کروں آپ کو کہ جس طرح کافر آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے رفیق ہوتے ہیں، تو قرآن ہم کو کہتا ہے اسی طرح تم بھی آپس میں ایک دوسرے کے دوست بن جاؤ، ایمان کی بنیاد پر اپنی موالات کو ایمان والوں کی حد تک رکھو۔ یاد رکھنا اگر تم اپنے موالات کو دوسروں سے بانٹیں گے، غیر مسلموں سے بانٹیں گے تو کیا ہو جائے گا، تکن فتنۃ فی الارض، زمین میں فساد ہوگا۔ وہ اس طرح کہ آپ ان کو خلط ملط کریں گے، آپ کے حق کے ساتھ اشتباہ ہو جائے گا، آپ کو لگنے لگے گا یہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، آپ کو فرق لگنے لگے گا۔ بعض وہ جگہ بھی ہیں جہاں پر تہوار آتا ہے تو ہندو اور مسلم دونوں تہوار مناتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہ تہوار کس کا ہے۔ ہولی ہوتی ہے تو مسلمان بھی لگاتے ہیں، ہندو بھی لگاتے ہیں۔ گنیش کو اٹھایا جاتا ہے تو کئی قریے آپ کو ملیں گے، ان کو نہیں معلوم کہ ناچنا ہم کو ہے یا نہیں ناچنا ہے۔ جب پٹاخے پھوڑے جاتے ہیں تو دونوں پھوڑے جاتے ہیں۔ بعض ہم لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہے، جو نئی نسل آ رہی ہے ان کو معلوم تک نہیں ہوگا کہ یہ ان کی تہوار ہے یا ہمارا تہوار ہے، گانا ان کو ہے یا ہم ہی گانا ہے۔ جب عیدیں آتی ہیں تو مسجدوں کو سوارا جاتا ہے، جب ان کے تہوار آتے ہیں تو مندروں کو سوارا جاتا ہے، اشتباہ ہونے لگتا ہے کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ ان کے مندر کو سوارتے ہیں تو چلو ہم مسجد کو سواریں گے، حق و باطل کا اشتباہ ہو جائے گا، اسی کا معنی فتنہ ہے۔ اور آگے چل کر کے کہوں، فتنہ کہتا ہے قرآن کہ دنوں میں نفرت و عداوت پیدا ہو جانا، دلوں میں نفرت و عداوت، بغض و عناد پیدا ہو جانا۔ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ سورہ توبہ آیت نمبر 47 میں لَوْ خَرَجُوا فِيكُمْ مَا زَادُوكُمْ إِلَّا خَبَالًا وَلَأَوْضَعُوا خِلَالَكُمْ يَبْغُونَكُمُ الْفِتْنَةَ،
کہا اللہ تعالیٰ نے یہ منافق اگر تمہارے ساتھ چلیں گے تو سوائے اس کے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ تمہارے درمیان وہ لوگ عداوت پیدا کریں گے، دلوں کے اندر نفرت پیدا کریں گے۔ تو قرآن نے فتنے کو نفرت کے معنی میں استعمال کیا، اسی فتنے کو آگے چل کر قرآن کہتا ہے مسلط کے معنی میں، سورہ یونس آیت نمبر 85، رب نے کہا وہ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، اے اللہ ان ظالموں کو ہم پر مسلط نہ کرنا۔ اب آئیے قرآن آگے چل کر کے کہتا ہے اس فتنے کو اللہ تعالیٰ نے معاصی کے معنی میں، نفاق کے معنی میں استعمال کیا۔ سورہ حدید کے آیت نمبر 14 رب نے فرمایا ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی، کہا جاتا ہے کہ جب مومن لوگ جنت میں چلے جائیں گے، آگے جا کے چلے جائیں گے، منافق مرد منافق عورتیں انہیں پکار کر کہیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، وہ کہیں گے ولکنکم فتنتم انفسکم، لیکن تم نے اپنے دلوں کو فتنے میں بسائے رکھا، تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالے رکھا، تم لوگ شک میں پڑے رہے، تم لوگ انتظار میں پڑے رہے، تمہاری خواہشوں نے تمہیں ہلاک کو برباد کر دیا، یہاں تک کہ رب کا فیصلہ آ گیا۔ تو یہاں پر قرآن اس فتنے کو دل کی معاصی کے معنی میں، نفاق کے معنی میں استعمال کیا۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، اب ذرا غور کیجئے، اور کئی معنی قرآن نے استعمال کیے ہیں، مختصر یہی کہوں گا، ان تمام فتنوں سے کیا اللہ تعالی ہمیں آزما نہیں رہا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ دلوں میں نفرت و عداوت سے ہمیں آزما نہیں رہا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مشکلوں میں ہمیں آزما نہیں رہا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو دے کر نہیں آزما رہا ہے؟ ہر جگہ اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے، لیکن ہم لوگ کہاں کہاں بچ رہے ہیں، کہاں کہاں گھرے جا رہے ہیں۔ آئیے میں آپ پر چھوڑتا ہوں، جو دوسری بات اس خطبے کے اندر مجھے خاص کر کے رکھنا ہے وہ یہ کہ اس دور کے جو مخصوص فتنہ ہے وہ کیا ہے، دو چار باتیں بتا کر بات ختم کرتا ہوں۔ سامعین، اس قرآن کا ہم عمومی طور پر مطالعہ کریں، ان تمام فتنوں کے لفظ کو جوڑیں تو ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے، قرآن نے جب کہیں فتنے کے طور پر معنی استعمال کیے، دو معنی اس کے بتائے جاتے ہیں۔ پہلا معنی تو یہ اللہ تعالیٰ کا ازل سے دستور رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے، امتحان لیتا ہے، تونگری دے کر تو کبھی فقیری دے کر، کبھی اللہ تعالیٰ مال و دولت سے نوازتا ہے تو کبھی فقیر بنا کر، کبھی صحت و تندرستی کی دولت سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے تو کبھی بیماری کے ذریعے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے رب ہمیں آزماتا ہے۔ اس کو قرآن یوں بیان فرماتا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، سورہ انبیاء آیت نمبر 35 میں رب نے کہا ہم آزماتے ہیں، ہم تمہارا امتحان لیتے ہیں اور لوٹ کر ہماری طرف ہی آنا ہے۔ خیر و شر ہر حالت میں اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، تو اللہ کے امتحان کا ایک مطلب یہ ہوا اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، یہ اللہ کا قانون ہے، قانون ہے۔ اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے اللہ آزماتا ہمیں اس لیے ہے تاکہ صحیح اور غلط کا فرق ہو جائے، تاکہ حق و باطل صاف صاف ہو جائے، مومن اور کافر کے پہچان ہو جائے، مومن اور منافق کی تصدیق ہو جائے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یوں بیان فرمایا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین، اللہ آزماتا اس لیے ہے تاکہ تم میں سے جو جھوٹا ہے وہ اور تم میں سے جو سچا ہے وہ دونوں واضح واضح ہو جائے۔ اب معلوم یہ ہوتا ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ ہمیں آزماتا ہے، امتحان لیتا ہے، تو اللہ کا ایک قانون ہوتا ہے، یا دوسری بات یہ ہوتی ہے ہمارا امتحان اللہ اس لیے بھی لیتا ہے آیا ہم مومن ہیں یا منافق ہیں، سچے مسلمان ہیں یا دکھاوے کے مسلمان ہیں، ہم سچ کہہ رہے ہیں یا جھوٹ کہہ رہے ہیں، ہمارے دل میں نفاق ہے یا ایمان بھرا ہوا ہے، اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں آزماتا ہے۔ لیکن ہم لوگ کہاں تک اس آزمائش میں پورے اترتے ہیں؟ آئیے میں آپ سے کہوں اس دور کے بہت سے زیادہ فتنے ہیں، ان میں سے ایک دو فتنے میں آپ کے سامنے رکھوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ اس دور میں سب سے بڑا جو فتنہ ہے اسے کہوں کہ یہ جو میڈیا ہے اس دور کا سب سے بڑا فتنہ مانا جاتا ہے، خواہ وہ پرنٹ میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، یا سوشل میڈیا ہو۔ بعض لوگوں نے اس میڈیا کو فتنے کو اس دجال کہا، بعض لوگوں نے اسی میڈیا کو دجال کے نام سے تعبیر کیا کہ پوری دنیا تمہارے سامنے آ جائے گی۔ مطلب یہ ہوا یہ میڈیا جس دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں کرتا یہ ہے کہ ساری دنیا کو ہمارے سامنے لا کر دکھا دیتا ہے، ہماری انگلیوں کے سامنے ساری دنیا ہوتی ہے، آپ جس چیز کو دیکھنا چاہتے ہیں، جہاں کی جو چیز آپ کے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں آپ اپنی نظروں کے سامنے دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ اور بڑی بات تو یہ
جب سے یہ 3G اور 4G کا دور شروع ہوا ہے، اس دور کی وجہ سے عریانی و فحاشی عام ہوتی چلی جا رہی ہے، بے غیرتی بے حیائی کا دور دورہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ہوتا یہ ہے کہ اس میں کسی چیز کا پردہ نہیں ہے، جو چیز دیکھنا چاہتا ہے دیکھ سکتا ہے، اس میں کسی کی قید نہیں ہے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، لڑکا ہو یا لڑکی، نابالغ ہو یا بالغ، مرد ہو یا عورت، بوڑھا ہو یا بوڑھی، جو کوئی بھی اس سے جڑنا چاہتا ہے جڑتا ہے، اور بالخصوص یہ ہے کہ جڑ رہا ہے وہ اس سے فائدہ مند استفادہ کر رہا ہے، اور بالخصوص جس بات کو مجھے آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ سوشل میڈیا، اس سے میں یہ کہوں گا کہ آج دنیا اس سوشل میڈیا کے تعلق سے ایک بات کہتی ہے، جو اس سے جڑا ہوا ہے وہ عقل مند ہے، اور جو اس سے دور ہے وہ بے وقوف ہے، جو دنیا واٹس ایپ میں، ٹویٹر میں، فیس بک میں لگی ہوئی ہوتی ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہم بہت چالاک ہیں، اور جو اس سے نکلے ہوئے ہیں دور ہے دنیا یہ سمجھتی ہے بے وقوف ہے، آج وہی دور ہے، وہ لوگ یہی سمجھتے ہیں، اسی کا نام میڈیا ہے، اور اسی کو فتنے کو آج دنیا میں عام کرتا چلا جا رہا ہے، اور میں یہ کہوں اسی سوشل میڈیا نے آج اس مسلم نوجوانوں کو، خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی، دونوں کو برباد کر کے رکھ دیا ہے، کتنے نوجوان ہیں جن کے ایک نہیں دس دس اکاؤنٹس ہوتے ہیں، جو اپنے خلاف مختلف جنس کو، اپنی خواہشات کو مٹانے کے لیے وقت میں وقت پاس کرتے رہتے ہیں، وقت کو ضائع کرتے رہتے ہیں، مجھے لمبی بات نہیں کرنی ہے، مختصر یہ کہوں گا سوشل میڈیا میں ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ یہاں پر لکھنے والا اپنے آپ کو وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کو پر جج بن کر اعلان سناتا ہے، فتوی سناتا ہے، ہوتا یہ ہے کہ اپنی غلطیوں کی کسی کو فکر نہیں ہوتی، اپنی آخرت کی کسی کو فکر نہیں ہوتی، لیکن دوسروں کی بڑی فکر ہوتی ہے، ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ کے فون پر، آپ کے ٹویٹر پر، آپ کے فیس بک اکاؤنٹ پر کوئی میسج آتا ہے نماز کا، فوراً اسے شیئر کرتے ہیں کہ بھائی یہ نماز پڑھیں گے تو یہ ثواب، قرآن کی یہ صورت میں یہ ثواب ہوتا ہے، پوسٹ کر دیتے ہیں، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت ثواب کا کام کیا، بہت ثواب کا کام کیا، نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ کام کر کے، پوسٹ کر کے ہم نے سمجھا بڑے ثواب کا کام کر دیا، آگے چل کر کے کہوں فرض نماز کا وقت ہوتا ہے، مسجد محلے میں ہوتی ہے، چلیں گے تو نماز پڑھ لیں گے، نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی، وہیں پر جب پوسٹ میں میسج آتا ہے کہ بابری مسجد کی شہادت ہو چکی ہے، اس کے لیے تم پوسٹ کرو، میسج کرو، وہ میسج کرتا ہے، اور آخر میں اپنی جانب سے ایک ٹویٹ کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جو اس میسج کو فارورڈ نہیں کرے گا اس کے ایمان پر مجھے شک ہے، اس کے ایمان پر مجھے شک ہے، ارے وہ نوجوان جو محلے میں مسجد رکھ کر کے فرض نماز پڑھنے کی جسے توفیق نہیں ہوتی، وہ سوشل میڈیا سے اتنا جڑا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جو بازیابی کے لیے، بابری مسجد کے لیے وہ میسج نہیں کرتا، اس کے ایمان پر مجھے شک ہونے لگتا ہے، ایسے وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے ایک پوسٹ کر دیا، ہزاروں لوگوں کو میں نے ایک میسج کر دیا، میں نے ثواب کا کام کر لیا، اگر میں فرض پڑھوں نہ پڑھوں اللہ مجھے ثواب دے دے گا، یہ ہمارے نوجوان لوگوں کا ذہن ہے، جو لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں ان کی ایک بات حقیقت آنکھوں کے سامنے رکھتا چلوں، ابھی آپ نے دیکھا اسی فیس بک پر یا واٹس ایپ پر ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، لڑکیوں کو انہوں نے ایک ایسی تنظیم بھی ہے جو انہوں نے بنایا ہے، جو ڈھونڈتے ہیں کہ مسلم نوجوان کون ہے، جب پتا چل جاتا ہے مسلم نوجوان ہے، اس مسلم نوجوان کو لڑکی پہلے میسج کرتی ہے، پھر بلاتی ہے، جب دوستی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اسے ایک جگہ کا پتا دیتی ہے کہ میں فلاں جگہ تم سے ملوں گی، تم ملنا چاہو تو مل سکتے ہو، میں فلاں جگہ پر اکیلی ہوں، میں وہاں میسج دیتی ہے، اور یہ مسلم نوجوان اس لڑکی سے ملنے اکیلا چلا جاتا ہے، جب وہاں پہنچتا ہے جہاں پر وہ لڑکی اسے بلاتی ہے، اس لڑکی کے پہلے سے دوست وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اس اکیلے مسلم نوجوان کو مل کر وہاں پر پوری جمعیت کے ساتھ، پورے نوجوانوں کے ساتھ وہاں پر حملہ کر دیتے ہیں، حملہ ایسا کرتے ہیں کہ بے دردی کے ساتھ مار مار کر قتل کر دیتے ہیں، جب رفع دفع کیس ہوتا ہے، وہاں ایف آئی آر درج ہوتی ہے، تو کیس یہ ہوتا ہے کہ اس مسلم نوجوان نے ہماری لڑکی کو پھنسایا، لو جہاد کا نام دے کر مسلم نوجوانوں کو قتل کی جرم پر کوئی کیس نہیں ہوتا، وہاں پر معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے، کتنے اسٹیٹ ہیں جہاں پر یہ معاملہ ہو چکا ہے، کب ہمارے مسلم نوجوانوں کی آنکھیں کھلے گی، وہ ممالک جو اسلامی ملک پر جانے جاتے ہیں، وہ لوگ اپنے آپ کو بم کی جاکٹ سے بنا کر ہلاک کرنے والے تھے، وہ کہتے ہیں کہ وقت پر انہیں بچا لیا گیا، ان کے والدین سے پوچھا گیا کہ تم نے اپنے والدین اپنے بچوں کو نہیں دیکھا، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کیا میسج کرتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں، اس لڑکی سے پوچھا گیا جو اپنے آپ کو ہلاک کرنے والی تھی کہ تو نے ایسا کیوں کیا، اس نے کہا کہ مجھے دینی میسج آئے، مجھے پہلے بتایا گیا ایسے کرو ایسے کرو،
پھر مجھے بلایا گیا، ایک تنظیم سے جوڑا گیا، پھر میں یہ ہوا، اور آخر میں مجھے یہ بتایا گیا اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے تو جنت ملے گی، فلا ملے گی۔ سامعین، یہ جو سوشل میڈیا ہوتا ہے کہاں تک لوگوں کو چلا جاتا ہے، ماں باپ کو علم تک نہیں ہوتا، جہنم کے دہانے تک لے چلا جاتا ہے، لوگوں کو علم نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے لوگ واٹس ایپ پر یا میسج پر میسج کرتے چلے جاتے ہیں، کسی کو نہیں معلوم کہ کون سا میسج کرنا ہے، کون سا نہیں کرنا ہے، کس کو فارورڈ کرنا ہے، کس کو ڈیلیٹ کرنا ہے، کسی کو نہیں معلوم ہوتا، رہنمائی نہیں ہوتی، بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں ثواب کا کام ہے، کرتے چلے جاؤ، نہیں معلوم کہ میسج کرنے والا کون ہے، پوسٹ کرنے والا کون ہے، اس کی تحریک کس نے چلائی ہے، کون ان کے پیچھے کار فرما ہے، کسی کو نہیں معلوم ہوتا۔ یہ تحریکیں ہوتی ہیں، نوجوان پھنستے چلے جاتے ہیں۔ اسی لیے کہوں گا آج ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں سب سے زیادہ اس فتنے میں مبتلا ہیں۔ اسی لیے کہا کہ دنیا کے اندر وہ قوم باقی رہتی ہے، وہ قوم زندہ رہتی ہے جس قوم کے نوجوان صحیح سالم ہو۔ جب اس قوم کے نوجوانوں کو مار دیا جاتا ہے، ذہنیت سے مار دیا جاتا ہے، ان کے قلب کو مار دیا جاتا ہے، ان کے دین کو دبا دیا جاتا ہے، تو یاد رکھنا وہ قوم مردہ قوم ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہو چکی ہے کہ آج ہماری قوم مردہ قوم مانی جاتی ہے۔ ایک بات کہتا ہوا آگے بڑھوں، صلاح الدین ایوبی جنہوں نے فلسطین کو فتح کیا تھا، فلسطین کو فتح کرنے میں فلسطین کے سامنے ان کا لشکر کھڑا ہوا تھا۔ یہاں پر یہودیوں نے ایک سازش رچی، سازش یہ تھی، کہا انہوں نے اپنی یہودی قوم سے کہ دیکھو اپنی لڑکیوں کو، اپنی ماں بہن بیٹیوں کو جو اتنی خوبصورت ہے، اس لڑکی کو بنا سنگھار کر اس کے لشکر میں بھیجو، اور یاد رکھنا یہ بتا دو کہ جب وہ عیاشیاں کریں گے، عیاریاں کریں گے، تو یاد رکھنا ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے بہت سی لڑکیوں کو راتوں رات مسلمان کے لشکروں میں بھیجا، کہا کہ دیکھو ان کے پاس جاؤ، سو رنگ رنگلیاں مناؤ، کیونکہ رب نے کہا، رب ان کا ساتھ دیتا ہے جو اللہ کے لیے لڑتے ہیں، اور جب تمہارے سو کر اٹھ جائیں گے تو یاد رکھنا وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ یہودی قوم کو معلوم تھا، بھیجا صلاح الدین ایوبی کے لشکر میں نوجوان لڑکیوں کو بنا سنگھار کر، فرشتہ بنا کر بھیجا، خود کو کہا کہ سو کر اٹھ کر آنا، یہ لڑکیاں جب اس قوم میں جاتی ہیں، صلاح الدین ایوبی کے لشکر میں جاتی ہیں، تو کہتی ہیں واپس آ کر اپنی قوم سے، ارے تم نے ہم کو کس کس کے پاس بھیجا، شیطان بھی ہماری خوبصورتی کو دیکھ جاتا تو شاید اس کی نیت بدل جاتی۔ جس قوم کے پاس ہم ہو کر آ رہے ہیں، جن نوجوانوں سے ہم ہو کر کے آ رہے ہیں، انہوں نے نظر اٹھا کر ہمیں نہیں دیکھا، ہمیں لگتا ہے وہ انسان نہیں، فرشتے ہیں، ایسے لوگوں کے پاس ہم نے تم نے ہمیں بھیجا، وہ نظر اٹھا کر ہمیں دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یاد رکھنا اس قوم سے کبھی تم جیت نہیں سکتے، اس قوم سے کبھی تم کامیاب نہیں ہو سکتے، ان کی لڑکیوں نے کہا۔ سامعین، یہی بات کہوں گا، آج یہودیوں نے پوری منظم سازش کے تحت انٹرنیٹ کو فری کر دیا، نہ جانے کتنی فیسلٹی کو فری کر دیا، ہمارے نوجوان کو برباد کرنے، ہمارے نوجوان کا وقت کو ضائع کرنے۔ سامعین، کل قیامت میں رب جن چیزوں کا سوال کرے گا، لا تزال قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، اس میں اللہ تعالیٰ وقت کا سوال کرے گا کہ تو نے وقت کو کہاں ضائع کیا، جوانی کے بارے میں پوچھے گا کہاں ضائع کیا۔ سامعین، ہم لوگ ذرہ وقت ملتا ہے تو فون اٹھا کر بیٹھ جاتے ہیں کسی کام میں، پانچ منٹ کا وقت ملتا ہے تو فون اٹھا کر بیکار کے وقت میں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو ہوتا یہ ہے کہ آج مسلم نوجوانوں کو خصوصاً کہوں گا کہ اس موبائل نے، اس انٹرنیٹ کے فتنے نے، اس سوشل میڈیا کے فتنے نے، اس فیس بک نے، نہ جانے ایسے کتنے ویب سائٹس ہیں جنہوں نے ہلاک و برباد کیا، کسی کو معلوم نہیں، اندر سے گھن کھاتا چلا جا رہا ہے، اندر سے مسلم نوجوان برباد ہوتا چلا جا رہا ہے، اس فتنے میں اتنا ملوث ہو چکا ہے، ماں باپ کو تک خبر نہیں ہے۔ ماں باپ اچھے موبائل دلا اچھے پیسے دیتے ہیں بڑے لیپ ٹاپ خریدنے کے لیے، کبھی آپ نے پوچھا کہ کس میسج کو وہ دیکھتا ہے، جو میسج وہ دوسروں کو شیئر کرتا ہے، کبھی وہ میسج اپنے باپ کو کر سکتا ہے، اپنے بھائی کو میسج فارورڈ کر سکتا ہے، نہیں سامعین، نہیں کر سکتا، ایسے واہیات میسج کو وہ کرتا ہے، اس میں وقت کو ضائع کرتا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہوں گا آج مسلم دنیا، مسلم قوم، مسلم رہنما اس بات کو بتانے سے کتراتے ہیں۔ سامعین، ہو رہی ہے، جہاں پر اس کے فائدے ہیں اس سے مجھے انصراف نہیں ہے، لیکن یہ کہوں گا اس کے نقصانات اتنے ہی، اگر رہنمائی صحیح نہ ہو تو یاد رکھنا ہمارے نوجوان برباد ہو جائیں گے۔ ایک اور فتنہ کہوں گا، یہ موبائل، اس کے بارے میں پورا جمعہ وقت لگ جائے گا، تب بھی نہیں بتا پاؤں گا کہ موبائل کتنا بڑا فتنہ ہے، جس کے بغیر ہم نماز کو تک نہیں آتے، نماز میں بھی کھڑے ہو جائیں گے تو لگتا ہے موبائل آن ہی ہونا چاہیے، کسی نہ کسی کی ایک رنگ ضرور سنائی دے گی، اتنا ہم موبائل سے جڑے ہوئے ہیں۔ چلیے، موبائل اس دور کا بہت بڑا فتنہ ہے۔ ایک اور بات بتاتا ہوں، ہوتا یہ ہے آج کے دور میں بہت سے وہ لوگ ہیں جو کسی مسئلے کو معلوم کرنے کے لیے علماء کے پاس نہیں جاتے، جب کسی مسئلے میں انہیں اختلاف ہوتا ہے، کسی مسئلے کا علم معلوم کرنا ہوتا ہے، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ گوگل کو جاتے ہیں، سرچ کرتے ہیں کہ وہاں پر کیا مسئلہ لکھا ہوا ہے، وہاں پر کون سی بات ہے، اس مسئلے کا وہاں پر کیا علم ہے۔ ان چیزوں کے بارے میں اپنی ذاتی رائے نہیں بتاؤں گا، امام شافعی رحمہ اللہ علیہ کی بات بیان کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں وہ لوگ
جو علم کو بغیر قرآن و حدیث کی دلیل کے حاصل کرتے ہیں، ان لوگوں کی مثال ویسی ہے جو رات میں جنگل کے اندر سوکھی لکڑیاں جمع کرتے ہیں، جب لکڑیاں جمع کر کے گٹھا باندھتے ہیں، اس گٹھے کے اندر سام بھی ہوتا ہے انہیں معلوم نہیں ہوتا، اور جب سر پر اٹھاتے ہیں اسی سام انہیں ڈس لیتا ہے اور وہ مر جاتے ہیں، انہیں معلوم تک نہیں ہوتا کہ انہوں نے لکڑیوں کے گٹھے کو ساتھ سام کو بھی اٹھا لیا ہے۔ علم جب ہم حاصل کرتے ہیں انٹرنیٹ پر وغیرہ پر، ہمیں معلوم نہیں کہ اس بات کو کیسا سمجھنا چاہیے، کیسے ہم اس مسئلے کو حاصل کریں، کیسے سمجھے، ہم کو کسی بھی مسئلے کی ضرورت ہو فیغن مولانا گوگل کے پاس جاتے ہیں، چیک کرتے ہیں کہ بھئی اس مسئلے کا فتویٰ کیا ہے، اس مسئلے کا حل ہے، پانچ منٹ نکال کر علماء کے پاس نہیں جاتے، ان سے مسئلہ حل نہیں کرتے۔ آئیے قدم آگے بڑھا کر کہتا ہوں، امام ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ علیہ اپنے بیٹے کو بلا کر پکار کر کہتے ہیں، اے میرے بیٹے ان علماء سے بچو جو کتابی ہیں، ان کتابی علماء سے بچو جنہوں نے علم کو کتابوں سے حاصل کیا، انٹرنیٹ وغیرہ سے حاصل کیا، فتووں کو وہاں سے تلاش کیا۔ ہاں انہوں نے اپنے بیٹے سے کہ شیطان سے زیادہ خطرناک ہے، تمہارے دین کے لیے شیطان سے زیادہ خطرناک ہے، اور ہم لوگ علماء کی رہنمائی حاصل نہیں کرتے، علماء سے کوئی مسئلہ دریافت نہیں کرتے، ہم لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ معلوم مسئلہ حل ہو گیا، چلو بات ختم ہو گئی۔ یہی وجہ ہو چکی ہے آج بہت سے نوجوان اس میں ضائع ہو رہے ہیں۔ کہا اتخذ الناس رؤوسا جهالا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دور آئے گا کہ لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے، فسئلوا فافتوا بغیر علم، ان سے سوال پوچھا جائے گا، وہ لوگ جو اپنے آپ کو بڑے علامہ سمجھتے ہیں، سوال پوچھا جائے گا، وہ فتویٰ دیں گے بغیر علم کے، فضلوا واضلوا، خود بھی گمراہ ہوں گے، لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے۔ یہ دور آ چکا ہے، آج ہمیں کسی کے مسئلے کا حل ہو تو علماء کے بجائے کسی اور لوگوں کے پاس ہم تلاش کرتے ہیں، تو یاد رکھنا معلوم بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے کس مسئلے کو سیکھ لیا ہے، کس مسئلے کو حاصل کر لیا ہے۔ بہت سے وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو ایک چھلا جماعت میں لگا لیتے ہیں، علماء کی مجلس میں بیٹھ کر اٹھ جاتے ہیں، تھوڑی بڑی شکل علماء جیسی بنا لیتے ہیں، اور اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ میں بہت بڑا علامہ ہوں، دوسروں کی نماز ان کو معمولی لگتی ہے۔ آج سے پہلے جس کی امامت میں نماز پڑھتے تھے ان علماء کے بارے میں تانا کسیں گے، ارے یہ کیا نماز پڑھاتا ہے، یہ کیسی نماز پڑھاتا ہے۔ علماء تو وہ ہوتے ہیں، وہ جس کو تھوڑے دنوں پہلے علم نہیں تھا، ایک چھلا دو چھلا لگا کر کے، تھوڑا علماء کا بھیس بدل کر کے، تھوڑا ان کی صحبت میں رکھ کر اپنے آپ کو بڑا عالم سمجھنے لگتا ہے، علماء کی تنقید کرنے لگتا ہے۔ وہ دور آ چکا ہے، فتنوں کا یہی دور ہے۔ ایک اور بات بتا کر بات ختم کروں سامعین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چھ چیزیں آنے سے پہلے بچا کرو، بادروا بالاعمال خصالا، چھ چیزیں آنے سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کرو، نیک اعمال میں جتنا ہو سکتا ہے اتنا جلدی کرو۔ ان میں سے اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ یاد رکھنا پولیس کی کثرت ہو جائے گی، پولیس کی کثرت ہو جائے گی، رشتہ داریوں کو عام معمولی سمجھا جائے گا، توڑا جانے لگے گا، فیصلوں کو رشوت کے ذریعے خریدا جانے لگے گا، اور خون بہانا آسان ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی نے پھر فرمایا ایک دور آئے گا جب قرآن کو گا گا کر پڑھنے والے نوخیز بچے آ جائیں گے، اس وقت لوگ اپنا امام ایسے انسان کو نہیں بنائیں گے جو قرآن کا عالم ہو، سمجھ کر قرآن کو پڑھتا ہو، ایسے بچوں کو اپنا امام بنائیں گے جو گا گا کر قرآن کو پڑھتے ہیں، راگ بنا کر قرآن کو پڑھتے ہیں۔ آج یہی وجہ ہو چکی ہے، ہم لوگ سمجھتے ہیں تراویح اس کے پیچھے پڑھیں گے، اس کی قرات اچھی ہوتی ہے، وہ اچھا پڑھتا ہے، لمبا پڑھتا ہے، کبھی ہم نے یہ بھی سوچا ہے کہ قرآن کا جو عالم ہے سمجھ کر پڑھتا ہے وہ بہتر ہے یا وہ جو گا کر پڑھتا ہے۔ یہ پیشن گوئیاں ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا کہ گا کر پڑھنا نہیں چاہیے، جیسے آپ کو پڑھنا ہے پڑھیے، ایک پیشن گوئی اللہ کے نبی نے دی تھی کہ ہم لوگوں کو ایسے لوگ پسند آئیں گے، ایسی قرات پسند آئے گی جو گا گا کر پڑھنے والی ہوگی، سمجھ کر پڑھنے والے علماء کو ہم وہیں پر چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ یہ وہ دور آ چکا ہے۔ سامعین آئیے، میرا وقت ختم ہو رہا ہے، ایک بات بتا کر بات ختم کرتا ہوں، جب یہ دور ہوگا، یہ فتنوں کا دور ہوگا، تو ہمیں کرنا کیا چاہیے، ان فتنوں کے دور میں ہمیں بچنا کیا چاہیے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں ایک دور آئے گا کہ سونے والا بہتر ہوگا لیٹنے والے سے، لیٹنے والا بہتر ہوگا بیٹھنے والے سے، بیٹھنے والا بہتر ہوگا کھڑا رہنے والے سے، کھڑا رہنے والا بہتر ہوگا چلنے والے سے، اور چلنے والا بہتر ہوگا دوڑنے والے سے۔ اللہ کے نبی نے اس حدیث کو بیان فرمائی، راوی حدیث اللہ کے نبی نے پوچھا، اللہ کے نبی سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، جب فتنوں کا اتنا دور ہوگا، فتنوں کا اتنا دور ہوگا کہ سونے والا بہتر چلنے والے سے، اتنا فتنوں کا دور ہوگا، اس فتنوں کے دور میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی نے کہا اپنے گھر
کو لازم پکڑو، اپنے گھر کو لازم پکڑو۔ اور راوی حدیث پھر پوچھتے ہیں، بتائیے اللہ کے نبی، وہ فتنے میرے گھر کو آ جائیں تو کیا کروں؟ اللہ کے نبی نے کہا اپنے کمرے میں چلے جاؤ۔ پھر سوال ہوا، وہ فتنہ میرے کمرے میں آ جائے تو کیا کروں؟ کہا نبی نے سجدے میں چلے جاؤ، رب کو یاد کرو۔ تو معلوم یہ ہوا، یہ فتنوں کا وہ دور ہے جو آپ کو کھلے عام سڑکوں پر نہیں، گھروں میں مل رہے، گھروں میں نہیں کمروں میں مل رہے، سجدے میں آپ چلے جائیں گے تو وہاں بھی رب کا امتحان آپ کو ہوگا۔ اقبال نے کہا تھا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ نماز بھی پڑھتے ہیں تو ہم کو لگتا ہے کسی اور کا خیال ہو، کسی اور کا حساب ہم لگا رہے ہوتے ہیں۔ سجدے میں اللہ تعالیٰ آج ہمارا امتحان لے رہا ہے۔ اب بتائیے ان فتنوں سے بچے تو کیسے بچے؟ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، بخاری کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا، اجو الزم و اجو فل بیوت، کہا اللہ کے نبی نے تم اپنے گھروں کو لازم پکڑو۔ سامعین یہی پیغام دینا چاہوں گا، عبادتوں کے ساتھ اپنے گھروں کو لازم پکڑو۔ جو کام ہوا اس سے فارغ ہوئے فوراً گھر کو لوٹ آ گئے، اسی میں بہتری ہے۔ وقت باہر ضائع کریں گے، وقت کو ٹائم پاس کریں گے، اس کے نام پر نہ جانے کتنے برپا ہو جائیں گے، کتنے فتنے جنم لے لیں گے، کتنے فتنے اٹھ کھڑے ہو جائیں گے، علم تک نہیں ہوگا۔ اسی لیے کہا یہاں پر آ جاؤ، عبادتوں کے بارے میں کہا، جتنا ہو سکے عبادت کرو، اسی عبادت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں امن نصیب کرے گا۔ آخری بات کہوں، صبر وہ چیز ہے جس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مشکل کو دور کر دے گا۔ استغفار میں اتنی طاقت ہے کہ جس کی کوئی اور مثال نہیں۔ رب نے فرمایا، وما کان اللہ لیعذبہم وہم یستغفرون، اللہ اس قوم کو برباد نہیں کرتا جو قوم استغفار کرتی ہے۔ استغفار کریں گے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، صبر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دامن تھام لیں گے، نمازوں کو لازم پکڑ لیں گے، اپنے گھروں میں رہیں گے، بیکار ضائع نہیں کریں گے۔ تو یاد رکھنا، بہت سی ایسی تدابیر ہیں جس سے ہم بچ سکتے ہیں، اور خصوصاً وہ لوگ جو اس قوم کے مانے جانے مانے لگتے ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سردار بنایا، ان کے بھائیوں کی مہتتی دیا، جن کو اللہ تعالیٰ نے ان کی بیوی ان کے بچوں کا کنٹرول عطا فرمایا۔ آپ سے کہوں گا، یہ دور فتنوں کا ہے۔ ایسے دور میں موبائل دے کر ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہم نے بہت کالا کام کیا، ہم نے ان کو دنیا دکھائی۔ یاد رکھیے، جو آپ دے رہے ہیں غور کیجئے، آپ کیا دے رہے ہیں، کیسے میسیجز ہوتے ہیں، کیا چیز ہوتی ہے۔ نئی نسل بڑی فاسٹ ہوتی ہے، سب سے پہلے آپ کے موبائل میں اٹھاتی ہے تو ویڈیوز دیکھتی ہے، سانگز دیکھتی ہے، اپنے وقت کو پاس کرنے کے لیے گانے سننے کو پسند کرتی ہے۔ ایسی قوم کو آپ راستہ دکھائیے، وقت ملے گا تو قرآن سننا سکھائیے، پڑھنا چاہے تو قرآن پڑھنا چاہے، گنگنانے کے دل کرے تو قرآن کو گنگنائے، یہ آپ سکھائیے۔ ورنہ یاد رکھنا، کل قیامت میں اللہ تعالیٰ یہ سوال ضرور کرے گا۔ ان فتنوں سے بچنے کی کوشش کیجئے، ان فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر رکھے، ایمان والا بنا کر رکھے، صحیح تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کو دل سے لگا کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر میدان میں، ہر فیلڈ میں ہم تمام کو اللہ تبارک و تعالی نبی کی سنت کو لاگو کرنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک اللہ تعالی دنیا کے اندر رکھے، ایمان والا بنا کر رکھے، نمازی بنا کر رکھے، اس کی راہ میں خیرات کرنے والا بنا کر رکھے۔ جب اللہ تعالی دنیا سے بلا لے، ایمان کی حالت میں بلا لے، جب بھی اللہ موت دے، زبان پر کلمہ توحید کو جاری فرمائے۔ آمين ثم آمين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بارك الله، بارك الله ولنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآية الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، ورب حليم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. آمين. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأعظم أكبر.